السلام علیکم ناظرین, میں محمد عادل آپ سبھی کا اپنا چینل اسلامی کی ریجننگ میں بہت بہت استقبال کرتے ہیں. اور اگر آپ مدرسہ بورڈ کی طرف سے کوئی بھی اپڈیٹ سب سے پہلے پانا چاہتے ہیں اور سب سے پہلے سننا چاہتے ہیں اور سب سے پہلے دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ سبھی کا اسلامی کی ریجننگ چینل فوراً لے آتا ہے نیوز اپڈیٹ. اور اسی لیے میں آپ سبھی سے گزارش کرنا چاہتا ہوں اور گزارش کرتا ہوں کہ اپنا چینل اسلامی بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو چلیے میں آپ کو پھر میں بتا دوں کہ ان سے پچھلے والی ویڈیو میں بنا کر ڈال چکا ہوں کہ فوقانیہ اور مولوی کے امتحانات کا شیڈیول کہ کس طرح اور کس طریقے سے امتحان لیا جائے گا آپ لوگوں کا, لیکن میں اس سمے ہم کو یہ انفارمیشن نہیں ملی تھی وستانیہ کا. تو لیکن وستانیہ ایگزام 2021 جو ہونے والا ہے اس کا بھی امتحان کا شیڈیول جاری کر دیا گیا ہے. تو بطور خاص آپ کو میں بتا دوں, آپ دیکھیے ہمارے چینل اسلامک ریجننگ سے سارا اپڈیٹ. تو چلیے دیکھتے ہیں کیا ہے. دفتر بہار اسٹیٹ مدرسہ ایجوکیشن بورڈ پٹنہ, پروگرام برائے سالانہ ایولیوشن درجہ وستانیہ امتحان. ان کے بعد یہ درجہ وستانیہ کے لیے شیڈیول ہے کہ کس طرح کیسے لیں گے امتحان. ان کے بعد دیکھیے پہلی نشست یعنی پہلی گھنٹی میں صبح 10 بجے سے 12 بجے دن تک امتحان لیا جائے گا آپ لوگوں کا. 10 بجے سے لے کر 12 بجے تک پہلی سیٹنگ چلے گی. ان کے بعد دوسری نشست 2 بجے سے لے کر 2 بجے سے دوسری نشست 2 بجے سے دوپہر 4 بجے تک چلے گی. یعنی دوسری سیٹنگ جو ہے امتحان کا وستانیہ والا وہ دوپہر 2 بجے شروع ہوگی اور ختم چار بجے ہو جائے گی شام میں. تو چلیے دیکھتے ہیں کون سا بک کس دن ہے اور کون سی کتاب ہے. تو دیکھیے آپ وستانیہ جو ایگزام ہوگا وہ کب سے ہونے والا ہے, وہ 2/1/2021 یعنی 2 جنوری 2021 میں امتحان ہوگا وستانیہ کا, 2 جنوری سے شروع ہو جائے گی. ایام کے مطلب ہوتا ہے دن کون سا ہوگا. سنیچر سے امتحان شروع ہوگی, سنیچر کو ہوگی عربی اول اور عربی دو. پہلی گھنٹی میں عربی اول اور دوسری گھنٹی میں ہے عربی دو. ان کے بعد ہے 3 جنوری 2021 بروز اتوار کو ہے دینیات اور انگریزی. پہلی سیٹنگ میں ہے دینیات اور دوسری میں ہے سیکنڈ سیٹنگ میں ہے انگریزی. ان کے بعد ہے 4/1/2021 یعنی 4 جنوری 2021 سوموار کے روز ہے, سوموار کے روز ہندی اور اردو ہے. ان کے بعد 5 جنوری 2021 کو منگل پڑتا ہے, اس دن فارسی اور مطالعہ سماج ہے. ان کے بعد 6/1/2021 یعنی 6 جنوری 2021 کو بدھ کا روز پڑتا ہے, اس دن حساب یعنی میتھ اور سائنس بایولوجی کا امتحان آپ سبھی کا لیا جائے گا. تو بہت بہت استقبال کیے ہم نے آپ سبھی کا اس اسلامک ریجننگ چینل میں. تو آپ سبھی سے یہی ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں, پھر یہی گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ میرے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو شیئر کیجیے تاکہ دوسروں تک بھی یہ انفارمیشن پہنچ سکے.